بسم الله الرحمن الرحيم خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون اسی نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا, نفس واحدہ, یعنی پہلے آدم کو خلق کیا, پھر اس سے اس کا جوڑا بنایا, اور اسی نے تمہارے لیے چوپایوں میں سے آٹھ جوڑے بنائے. یہ وہ جانور تھے جو زیادہ وہاں پر موجود تھے, اور آج بھی انسان جن کو زیادہ تر کھاتے ہیں. یہ آٹھ نہیں ہے, جوڑوں کی وجہ سے آٹھ کہے, ورنہ چار, اور ہر ایک کیونکہ نر اور مادہ پر مشتمل ہے اس لیے ان کو آٹھ کہا گیا. اور وہ کون کون سے ہیں؟ بھیڑ, بکری, گائے اور اونٹ. اور عربوں میں یہ سب سے زیادہ مثلا یہ گویا کہ ان کے لیے قابل استفادہ تھے. اور وہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے خلق کیا, پھر اس کا جوڑا بنایا. اب آپ توجہ کریں, میں پھر کہتا ہوں کہ بعض لوگوں کو پرابلم ہو بھی جائے تو مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. اب یہ اللہ کیا فرما رہا ہے؟ یہ جو کہتے ہیں کہ اللہ نے مولا کو بنایا اور مولا نے باقی چیزیں خلق کی, تو رسول پاک کو بھی مولا نے خلق کیا, ان کو کس نے خلق کیا؟ پھر وہ روایت کہاں جائے گی کہ اللہ نے سب سے پہلے رسول اللہ کا نور خلق کیا؟ یہ ساری لغویات شرک آلود ہے. اب توجہ فرمائے, یہ آیت دیکھیں, اس نے تمہیں نفس واحدہ سے پیدا کیا. یہ نفس واحدہ پھر اس کی زوج کو پیدا کیا, آدم اور حوا مراد ہے. یعنی آدم کو اللہ نے پہلے پیدا کیا, پھر حوا کو اللہ نے پیدا کیا. اب یہ کہاں سے لے کے آتے ہیں, پہلے ان کو پیدا کیا پھر انہوں نے سب کو پیدا کیا؟ یہ سب بدترین جھوٹ ہے اور افتراء ہے اللہ کی ذات پر. اور یہ جھوٹ تو مکہ کے مشرکوں نے بھی نہیں بولا تھا. جو یہ دین فروش جھوٹے آج آ کر کر رہے ہیں, اور اس کو قبول کرنا یہ سزا ہے اس کی, میں بار بار کہتا ہوں, جس نے اپنے نبی اور اپنے مولا اور اپنے اہل بیت کی ہزار تاکید کے باوجود جس نے قرآن نہیں پڑھا, اس کی سزا ہے کہ وہ جائے ادھر. جو اللہ کی بات نہ سنے اور سرے سنتا پھرے. اور اللہ نے منع کیا, فرمایا کہ اس کو فالو کرو جو تم سے اجر نہیں مانگتا. اور یہاں پہ منڈی لگ جاتی ہے, سودے بازیاں ہوتی ہیں, اس کا نتیجہ یہی نکلنا, اور پھر سمجھتے ہیں سب کی جیب میں جنت کا ٹکٹ ہے. یہ میں شاید پہلے بھی یہاں ذکر کیا ہو, جس قافلے کے ساتھ حج پہ جاتا ہوں تو وہ پہلے ان کی کلاسز ہوتی ہے, تو میں حاجی صاحبان سے کہتا ہوں کہ آپ حج پہ جا رہے ہیں, اگر تو آپ کو کنفرم ہے کہ آپ جنت میں پہنچ چکے ہیں, آپ کو ٹکٹ مل گئی ہے, تو پھر یہ 5.5-6 لاکھ روپیہ کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ کہیں ویزا لگوائیں, کہیں جائیں ادھر سیر کرنے کسی مزیدار, ادھر دبئی چلے جائیں, انگلینڈ چلے جائیں, موج کر کے آئیں وہاں پر, ادھر تکے کھانے کیوں جا رہے ہیں؟ جنت تو مل گئی آپ. جب انسان قرآن پڑھتا ہے اسے پتہ لگ جاتا ہے, میں نے غلط کسی فراڈ جگہ سے میں نے ٹکٹ خریدی ہوئی ہے, ادھر سے جو کمپنی سے چیک کرواتا ہے اسے پتہ چلتا ہے, اور کروا لے چیک قرآن سے پہلے, قبل اس کے کہ قیامت کے دن پتہ چلے کہ ٹکٹ جعلی ملی ہوئی تھی. اس لیے آپ کی خدمت میں ان باتوں کی تاکید کرتا ہوں, کیونکہ یہ آنکھیں بہت کچھ دیکھتی ہیں اور یہ کان بہت کچھ سنتے ہیں, اور میری کوئی حیثیت نہیں ہے, لیکن بارہ جتنی توفیق ہے, کل کو اللہ تعالیٰ کے سامنے بندہ یہ تو کہہ سکے کہ واضح طور پر یہ بات کر دی تھی, آگے سننے والوں کی مرضی, وہ مانے یا نہ مانے تو مرضی ہوتی ہے. اسی نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا, پھر اس کا جوڑا بنایا, اسی نے تمہارے لیے چوپایوں میں سے آٹھ جوڑے بنائے, وہی تمہیں تمہاری ماؤں کے شکموں میں تین اندھیروں میں ایک خلقت کے بعد دوسری خلقت دیتا ہے. قرآن کہہ رہا ہے وہی ہے, وہی ہے, وہی ہے. یہ کہتے ہیں مولا علی, مرض کیا ہے؟ سورہ آل عمران کے شروع میں فرمایا,
हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफा यशा, अल्लाह ही है जो माओ के शिकम में जैसे चाहता है तुम्हारी तस्वीरें बनाता है। ये एक झूठा खुतबा घर के ले आए और कहते हैं, मौला अली फरमाते हैं मैं हूं जो मां के पेट में तुम्हारा, और शिर्क क्या होता है, और शिर्क क्या होता है। फिर इस शिर्क के खरीदार बनते, तुम्हारी माओ के शिकमों में तीन तीन तारीकियों में एक खिलकत के बाद दूसरी खिलकत तुम्हें वो अता करता है। और ये तीन अंधेरों से मुराद एक जो जिल्द होती है उसके अंदर फिर जो रहम मादर होता है, और फिर रहम मादर के अंदर एक और तारीकी वो थैली जिसके अंदर नुतफा ठहरता जाकर, और वहां से उस बच्चे की खिलकत का प्रोसेस उसका आगाज होता है। वो है जिसने अंधेरे दर अंधेरे दर अंधेरे में तुम्हारी खिलकत की है। उसके साथ शिर्क करते हुए शर्म आनी चाहिए। अल्लाह के पाकीजा बंदों पर, मौला कायनात पर बोहतान बांधते हुए शर्म आनी चाहिए। और काश के कानून होता कोई ऐसे लोगों के खिलाफ कि उनको उठा के फेंका जाए जेलों में, या उनसे तौबा करवाई जाए कि इस किस्म की लगवियात। सबसे बड़ा जुर्म इंसान को तौहीद से दूर करना, बाकी सारी की सारी चीजें बाद में आती है। अगर तौहीद ना हो तो कुछ भी नहीं बचता इंसान। यही अल्लाह तुम्हारा रब है और बादशाहत उसी की है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, फिर तुम कहां फिराए जा रहे हो। कुरान के लफ्ज देखे, अन्ना तुसरफून, कहां तुम्हें फिराया जा रहा है। ये सर्फ कहते हैं किसी को फेर देने को, मतलब मैं जा रहा हूं सीधा, कोई मेरा मुंह इधर लगा देगा, इधर चलो, और मैं बगैर सोचे समझे मुंह उधर करके चलना शुरू कर दूं। अल्लाह कह रहे ये तुम्हारा, ये अल्लाह तुम्हारा रब है जिसने तुम्हें खल्क किया, जिसने ये किया, जिसने ये किया, फिर तुम्हें कहां फिराया जा रहा। सदकल्लाहुल अलीउल अज़ीम।